السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم. بلغ الاعلی بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسوں کے ناموں کے بارے میں. تو آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسوں کے نام: حضرت علی بن ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت محسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ. یا رسول اللہ حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ یا رسول خدا یا حبیب اللہ کرو